أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله ہم سورۃ آل عمران کو ترجمے کے ساتھ پڑھ رہے ہیں اور سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں تو کل ہم نے 20 اور 21 نمبر آیت کو پڑھا انشاءاللہ آج ہم 22 اور 23 نمبر آیت کی تلاوت کریں گے تو انشاءاللہ سبق کو شروع کرتے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اولئک الذین هابطت اعمالهم فی الدنیا والآخرہ وما لهم من ناصرين ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون انشاءاللہ ترجمے کے ساتھ پڑھتے ہیں اولئک یہی لوگ الذی وہ جو کہ حبطت ضائع ہو گیا اعمالہم ان کے عمل یہی وہ لوگ ہیں کہ ضائع ہو گئے جن کے عمل فی الدنیا دنیا میں والآخرتی اور آخرت میں وما لہم اور نہیں ہے ان کے لیے وما اور نہیں لہم ان کے لیے من میں سے ناصرین مددگار وما لہم من ناصرین اور نہیں ہے ان کے لیے کوئی مددگار یعنی یہی وہ لوگ ہیں ضائع ہو گئے جن کے عمل دنیا اور آخرت میں اور نہ ہی ان کے لیے کوئی مددگار ہے ٹھیک ہے علم ترا کیا آپ نے نہیں دیکھا ترا ہوتا ہے دیکھنا علم کیا نہیں علم ترا کیا آپ نے نہیں دیکھا الامن ہوتا ہے طرف اللہ جی جو لوگ اوتو دیا گیا نصیباً ایک حصہ من الکتاب کتاب سے من میں سے کتاب سے یعنی علم ترا الذین اوتو نصیباً من الکتاب کیا آپ نے نہیں دیکھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمایا جائے کہ آپ نے نہیں دیکھا ان لوگوں کو جنہیں کتاب میں سے ایک حصہ دیا گیا یدعون الی کتاب اللہ وہ پکارتے ہیں الامین طرف کتاب اللہ یدعون وہ بلاتے ہیں یا پکارتے ہیں اللہ کی کتاب کی طرف وہ بلاتے ہیں اللہ کی کتاب کی طرف لیحکم تاکہ وہ فیصلہ کر دیں بینہم تمہارے درمیان یعنی وہ اللہ کی کتاب کی طرف بلاتے ہیں تاکہ وہ فیصلہ کر دیں تمہارے درمیان ثم پھر یتولا پھر جاتا ہے فریقن ایک فریق منہم ان میں سے وہم اور وہ مردون پھر جانے والے ہیں یعنی اس میں کیا کہا ہے کہ اے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کہ آپ نے نہیں دیکھا ان لوگوں کو جنہیں کتاب سے ایک حصہ دیا گیا اور وہ اللہ کی کتاب کی طرف بلاتے ہیں تاکہ وہ فیصلہ کریں آپ ان کے درمیان یعنی آپ کے درمیان ان کے درمیان فیصلہ کر دیں پھر ان میں سے ایک گروہ یا ایک جماعت پھر جاتی ہے اور وہ منہ پھیرنے والے تھے ٹھیک ہے جی آمنت باللہ صدق اللہ العظیم